পছন্দের তমাম কসমিক হামদ ও শরণ বুজুর্গি বর্তরি ইয়খদই তো তনহই লায়েক ও জেবা ওয়াহদহু লা শরীক রব্বি কায়নাতস ইয়ে ওয়াহদহু লা শরীক রব্বি কায়নাতন তুই তো আস মুসলমান আস ইয়াত মসজিদ শরীফ সঙ্গর পান ও ইকোটে কর জামা رب کائنات کریم تم تو سون سم پنج دا بار کو اور ان پتن سن بیش بہا درود و سلام برزات محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان پہ ایما اللہ تعالی سن برگزید بند آسن سوید سوید اللہ تعالی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا تو درود و سلام پت یمن کلیل لمحات اندر کرو اس تذکر پانو ان تیم نعمتو یس نعمت جدید دورج تو جدید ٹیکنالوجی ہز نعمت سو نعمت چو موبائل چی شکل اندر تویت اسنش موجود وکنس موبائل فی اکس انسان سوت سوت آپ کو انفرادی طور بیا کو اجتماعی طور کس موبائل فون سوت اگر ای بچ نابالے بے آسان چھ ایمی چھ مول موش پر نابر موبائل وی مشن چھو سانی کشیر مزبل خصوص اور امت اسلامی اسمت بھی رہو امی ٹکنالوجی ہوں دو ہوتا فائدہ اس کن اچھو ہم سے کر نقصان موبائل فون چا نعمت کن موبائل فون چا نقمت یعنی مصیبت اس منو سوری دار مدار چھو یہ انام یہ نعمت ایک سائن خطر فائد مند بنت یہ نعمت ایک سائن خطر وبالک سبب دیوئے یہ بڑن شراب شراب اس متعلقن جو ربن قرم بیان کہ شراب اس مدن جو فائد کم نقصان چیزا بہن یہ بھی طریق کہ موبائل استعمال کرنا سندر چھپوئی یہ چھو فائدہ سکن بلد مگر ان باوجود دیون فائدہ چکم نقصان چھ جا ایمی موبائل ورد پرتاک گھر پرتاک دکان پرتاک مال پرتاک انسان چھو موبائل سکن بلد یہ بھی شخص اس نے یہ دور اس مدن موبائل آئی چھ تیمی شخص اس نے یہاں حقیر نازل یہ چھا موبائل اس کو بنتی باتا آتا چھ جدید دور یہ بھی چھنا موبائل ایمی چھ بڑا فقیر آنا نظر یہ باتا مگر گھڑ کرو موبائل ایک بھائی دی بیانا کی مجھو نقصا موبائل چھو سانی خطر عظیم ترین یا سوچی یہ بھی نہ آئی اگر اس ایمک استعمال صحیح مانہ مذکر رشتہ دار چھ کوش رشتہ دار سے مو خبر موبائل کی زیر قرابتدار چکش یہ امس خبر موبائل کی ذریعے وار یا چتیم یمن وری کو پانون سمکھن سی ملاقات کرنا سی کات کرنا سی یہ موبائل چھو امس نبری بس انسان سیبتی کس انسان اس پانون ملاقات کرنا یہ چھو فائد عظیم ترین فائد فوائدن مزن چھو موبائل گوڑنک فائد سبو مولیس ماجی ساتن حسنی سلو وار یا نجی شدیم یمون پنیس مولیس ساتن چی کسی کارا کات کرنس گئی پاس بری مگر یہ بنیاو آس وسیر یہ بنیاو زریاس آل شس روف مولیسن یوس امسنیس دلس منز بیگ چو آسا چھو دبن کی پانس وری گئی میں مولیس پسنسی مائن کا خود پسنس بشیئے میں بری وہ موبائل ایسی پیٹر کارز بفور یہ چھو موبائل کی ذریعے مولیس تیہاون خبر
ماجہ تہ ہاون خبر پانچ وری گچھ یہ فائدہ موبائل یہ موبائل قزیم ترین فائدہ تجاز یہ یم قول مصداق وبالوالدین احسان گڈ فائدہ کہ مرس ماشن مسلمان ایم موبائل کے ذریعے ہوس تہ سلوک کر اور بیا فائدہ ایم موبائل کے ذریعے مسلمان رشتہ دیوا آگو کی غیر شرعی رشتہ واٹ بیا کو شرعی رشتہ واٹ شرعی رشتہ واٹ گو یہ صلہ رحمی چھ موبائل سے گسان اگر ز قرابت دار ز رشتہ دار پانون اگر گم جا سن تے من اگر واٹ چھ بعد اوقات من والا تے مجھ ایم موبائل کے ذریعے لا چھ ایم عظیم تے فوائد مزن یل مسلمان نظر آئے گھریلو حالات از آگاہی بچ سعودی عرب سن روزان تو چھ سعودی عرب سن روزان یا بے کن مرد سن روزان پہشن پہنے زغر سمت لیکن کہاں تی خبر یم بروٹ کال آز بروٹ چھو سن چی بری تم چھ اشمت یلی تیمن پانے میں وقت اش یلی تیمن پانے نیچی اش نبری من ملکر مزن پران یا کلوم کران تم اش تم پت مال سوزان چیٹ ڈاک کے ذریعے سو چیٹ اس واتان رت گچت زرد رس مگر یہ چھ تیس عظیم ٹکنالوجی یہ چھ تیس عظیم فائدہ یہ چھ تیس عظیم نعمت آج چھ مسلمان سیکنڈن مز سعودی عرب واتت بے کن ملکس مز واتت پن گھر چ ساری خبر ہوا یہ چھ عظیم ترین وان چھ نیتو یہ وطن کی کہ وان کیا کرو فونس پر کتو یہ ٹیکنالوجی کا یہ عام جدید ٹیکنالوجی کا یہ عام آج اگر وہ یہ نبری میں ملکر من چاہو یہ چھ موبائل اس پر مچان گرے یہ حالت گرے کے بس مول تی وچان موج تی وچان بین بوئی وچان گھرے چھ حالت وچان موبائل اس پر چھو عظیم تری وچان یہ کچھو نقصہ چھو گویا مسلمان اس چھو غرص متعلق انتی خبر کی نہیں گسان یہ میں موبائل کے ذریعے اور بیا صبح دوستن سدن چھو رویت دوستن سدن چھو رویت گسان اتھے بڑن چھو بیا خمام سانی کشیر از حالات تا احوال مد نظر تھوئی یہ چوک عجیب طوفان ہے یہ اگر کال چا حالت ٹھیک پگا اس نے پہی حالت چا ٹھیک خراب آئیس تازیت اشو گسن ہرتا ہوگو تازیت اشو گسن ہرتا ہوگو کس گاڑی والی شن کراوا گاڑی والی چا پانے کین آت گاڑی بچ کے میں تازیت بھوڑ تے لگا مگر ایمیشن بچے تراوا یہ موبائل چا دود فائد من یہ ہے کہ موبائل اس پڑھنے میں تازیت کرتے فائدہ چارج کے نقصان چلاش فائدہ چارج کے نقصان یہ عظیم دلیل ہے یہ موبائل اس پر تازیت کا یہ چھ ایم صاحب مائت اس کرن فون دبن جو بدرایا اس تازیت اس مگر یہ چھو کے اس حالات دیگر دو یہ چھ حالات خراب ات سلسلہ سن رحمت نہ بوریت اللہ تعالی دین صبر بے کرین چین اس مالس ماج مغفرت پروردگار گویا موبائل اس دی مزید ترین فائدہ کہ ایم کر تازیت تے موبائل اس پڑی چھو گئے موبائل بے عظیم ترین فائدہ بیمار سے وہ خبر انا اگر ساری خبر ہے نہ لسن سو ہسپتال اس دے اگے بھی احتیاط اگر اس سے مسلمان ہوئے ایسے میں چس گسن خبر شخص اخ چھ ایم چ رشتہ دار پنسا ہت اگر ہت نفر خبر گئے ممکن چھ ہسپتال دا سسٹر اللہ تعالیٰ دیت کس عظیم نیا اگر چھ جیوڈار کس علاق اسمدن بیت چھو مریض چھو سوری کس ہسپتال اس اندر جیل علاج سہاکا کہ یک بیڑن مریض سجن تی قات کرے ایم سنن گھروالن تی حقا قات کرے شفا یہ بھی ان دعا ہے کہ اس پھون سے بیڑن کرے یہ چھا فائدی کی نقصان یہ چھو موبائل قزیم قریب فائدی بیاک فائدی یس موبائل شروع صبح مظلومن چھ داد رسی مسلمان کا مظلوم یم آسن یمن پڑن ظلم آئیز گسا کشیر شسو یت زنوارن چھ یہ چھ مظلوم کشمیر یت مظلوم کشمیر اس اندر چھ ایک چیز و خیال
یچواز اوقاتن من امس مظلومس فون سی پٹن دادا رسیون کر دلاس یون دل پروائے چنگے رب شی چون دی مددگار رب چ سون دی مددگار ممکن چ امس مظلومس باش منش آم نکا میں چن کرم دی شاید مدد کر رول یم فون کے ذریعے یم ٹیکنالوجی ان کے ذریعے چ کائنات مسلمان امس مظلومت دی مدد کر تھوی دی چاکی نقصان یہ چ عظیم فرض بیاک فائدہ موبائلس یہ جو ایمرجنسی کام ہے من مدد دیو اللہ بچوئے اللہ بچوئے لو تیر کو بیمان اللہ بچوئے اللہ بچوئے تمس مکان سنا لگا بروت کالس بالتی نہ مدد آ سارا پتہ نار چھوران چ کوشش کر آج شو ایمبولنس یہ جو ایمرجنسی مزن موبائل تیو دیون فائدہ اگر معمولی چھ بیمار گسن مسلمان یہ امس ایمبولینس کس ڈرائیورس کر فون سہ وات دن سیکنڈن مزدار فائدہ چھ نقصان یہ عظیم ترین ایمرجنسی کام مزن تہ موبائل فائدہ مند مگر وچھو امک مضر اثرات کیا مضر اثرات تہ وچھو مضر اثرات تہ نظرو اگر اس فائدہ چھ نظران امکی یم تہ سلبیات امکی یم تہ برا اثرات تمن پہ ترو مسلمان روشنی ام لحاظ اگر اس وچو ام لحاظ یہ موبائل سان خطر نعمت اللہ تعالیٰ دین اس یت موبائلس صحیح معنان مز استعمال کرن توفیق موبائل فون استعمال کرن ادب یم ذریعہ یہ موبائل سان خطر نعمت بنی اللہ تعالیٰ دین عمل کرن توفیق موبائل فونس پہ گوک ادب یلچہ کال یہ سلام سیتن کرتے شروع یہ بہترین عادت یل موبائل اس پڑھن کرتے کال کرو کم سیتن کرو شروع سلام سیتن کرو شروع بیا قدم یہ سن اس معاشر اس مدن ناسور بنیاو سو بنیاو مسکال ہوند ناسور یہ اچانک کائنات مسلمان کم ساتن آرام کرو آرام یم ساتن آو من چمس مستعمت کر مسکال مسکال یتھی گئی ام سن نندر مزن بے خلق یہ ایون فون تلن تو فون چھ چھنا مسکال چھ ناسوری چھ ادب فون استعمال کر کے یہ بن سانی تو تو بابا بیا ادب چھ یہ لے موبائل چا استعمال کر رس اگر چھ کوئی مجلس مزن بے چھ چا اگر فون ہوئی بہتر چھ کہ چھ کر مجلس مزن کا بہتر چھ کہ چھ وقت تو چھ نیر مجلس یہ جو ادب مگر یہ ادب خیال چھ نس مجلس من تھاون کہ یہ ادب خیال چھ تھاون مسجد من یہ جو جی تو اگر میں رو کھدی ادب کم ساتن خطبہ ہن دیوان خطبہ جمعہ عجیب الگیا چھ سائن کتر باز اوقات مدن چھ خطبہ جمعہ دوران کنسیون فون امس بجاز فون رسیو کرن کہ نیبر نیرن کہ فون کرن بند شاباش کیا اس پس کرو بند اس کیا اس کیا کیا اس کیا اس انسان تو چلان خطبے جمعہ اس انسان تھا ادب خیال تے بندہ میں اپ خطبے جمعہ دوران فون یہ چوں متان کی مجلس مدن تھوت ایم چ سارے مجلس پوچھان یہ چوں نیاران صف فلاند فلاند کے نیبر ایم بات جو نیبر کرا سا کرا تھا ایم سن جمعہ سے قبول یہ کچو موبائل فون کا یہ چوں بابا یہ چھو بابا اگر چھو موبائل فون استعمال کرنس بڑھ بار ادب چھوئی ہے کہ موبائل فون اس کا استعمال پنے وقت کی خیال جائے ٹھیک ہے کہ وقت اس مطلب ایک خمبرس پر اگر پیدا مت کی دو حضرت اللہ یہ کوتا وقت چکائی رات مسلمان کرن موبائل اس پر سارت میر عزیز تھے جو یاد سمن شفیق تھے جو یاد یہ موبائل وگن اس انٹرنیٹ اندیک سوشل میڈیا اندیک تات مدن جو گوڑنے کو نقصان کہ اچھو وقت گمت بربا اچھو وقت چلن زاریو میں پیس بک اس پڑن جو مسلمان راراون گنڈوا چیٹنگ کرن اس پڑن جو مسلمان راراون گنڈوا شام اس جو مسلمان شگان پانچ گنڈ بعد صبح چھ فجر پچھے پانچ گھنٹے گسن ہوشا اچھا موبائل صحیح استعمال کی غلط استعمال موبائل اس کرو استعمال معیاری موبائل بناو نعمت
استعمالش کمان جاسیت مگر اسی کسی سو زمیر گسو میادا اس کسو وقت من قدر دا اس کسو وقت من قدر دا محمد یا ربی و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامة حتی یسعل عن خمس قیامت کی دو اہلن بنی آدم اس قدم دیتی تس کالس یہ تس کالس تو پانچن چیزن متعلق سوال کر پروردگار پہیتے دن میت تک مزن چو اخ وعن عمره فیما افنا سیمی عمر دس وین کتفز کر زفنا وعن شبابه فیما ابلاو تیمے جوانی جس میں یہ قطب اس کرتے ہیں آیت شبہ چیت کی آدھر شام شبہ نبیز اس کو پلاتس بندن جلال موبائل یہ جواب دے ہوا آر شبہ چیت کی آدھر بوسوس دوست رارا من سات بندن موبائل اس پر یہ ہوئی جواب دے ہوا اس کے سوا کامیاب موبائل چو صحیح استعمال کر موبائل چو آر یا جاد مجر اثر آر ام اکسار بھی خود بڑ مجر اثر یوس ام پھولو اپس اپس پھولان اس مدن کو موبائل واریا کامیا کریو آخر کس مو شباش آخر کس کریو فون اگر کہاں وکینا چیو گار چی مچی مدن اندر کن بیچ حالات چی مسلمان ہندو یت یہ من جباسن بزیری مومولی چیز ممکن چی میں نبروٹ ماہ سے کان خطیب سو گناہ مطلقن بیان کرا اشو گناہ سمجھو مت مومولی مگر مومن جن گناہ سمجھا مومولی سید اسمار مومن شباسان اگر میں گناہ کو زنبیم پہاڑ گئتا یس پھوجر آئیس یس پھوسک آئیس یس نافرمان آئیس تیمی شباسان گناہ کی مومولی چیز زنبیر نسلی پر مرچ اقصد حدود مخلو کہ اگر چوڑا چو مسجد مزن دنساتن کا مسلمان بیت ایسا عمومی مساجد المس ایمی چو کار کرن فون نام فارق سو کہتے ہیں ایمی سو جواب دیا سکتے ہیں شبا کہتے ہیں ایمی سو جواب بیزا سن بچو چوڑا چو مسجد مز بیت ایمی سو جواب چو میاس شخص مذکور چو نارمل شخص مذکور چو نارمل ایمی سو ان توی کہتے ہیں توی کہتے ہیں چوانا نارا بچوں نے مجھے سوال چون یہ جو آپس موبائل فون اچھو زبردست خطرناک اثر گوڑنک مجھے اثر یہ کائنات سو موبائل ہوں سو جو آپس مسلمان جن آپ جس مدن دمت ذہن کی کافی آب مسلمان جن آپ جس مدن دمت ذہن کی کافی آب راوی آخ شدر خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا سبحان اللہ امس راویس آئی موج ایمون راویس یعنی گبرس گبرا ولی نبر کو نیر بابی میں آخ چیز یہ بڑے آج کل چھو ماری تی چھو مانا ایسا یلن بچ چھو مانا کہ ولس یور بابی میں بٹھائی فون بدی میں بٹھائی فون یلن ماجمون گبرس محمد عربی انجی صلی اللہ علیہ وسلم گبرا نبر نیر بابی میں آخ چیز دبن ماجون محمد رسول اللہ صلی اللہ دبن اس موجی کیا چیز شیئے میں اس کو رز دیو دبن اس یا رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ بہت دنے میں اس کھزر بہت دنے میں اس صحیح جس مارے بہت دنے میں اس کھزر محمد یا ربی و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم میں اس ماج اگر جب ان اس کو برس سکن مزاق کرے آت تیلی کی اپنی زیادہ میں اس کھزر دیا اللہ سجو کون اس پڑھ کرن موج مستی اپوز مزاق کھٹر یہ جو زبردست مجر اثر آت موبائل ہے کہ مسلمان جو اتھون اس بڑن سری عام اپس وانا آگو اپس وانا شباش آگو اپس وانا بے آگو اپس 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 جو ڈائریکٹ لگا سانا واٹس اپ سپڑنا ہے مسیج آپ کہاں ہوں اس وقت سکا جاز ہوگی نا چوچو کہا سان چیو ڈیر چوچو کیوں دبانا بچو کیا تو بیر بابیر بڑھ گائی اڈس یہ جو اپس پانن پان کرو نا اس دخل اپنے زیادہ انت کے یہ موبائل کی ذریعے نا چھو موبائل اس والے ازاد فائے بیا کے مکموزر اثر یہ میں موبائل کی ذریعے چھو ازاد بیسن اس غر اس مدن چھاکا انہا اللہ و انہا یہ مکاجو یہ تا ٹکنالجی آئی یہ تا دو خود جدی ٹکنالجی شیمان مسلمان چھو کمزوری اس یہ سارے ٹکنالجی چھ خلاف اسلاف اس ہم سارے ٹکنالوجی جو ممکن اس خلاف یوں استعمال کرنا مسلمان سور ملک شروع کے نستایا کس ملک آسا سور ملک شروع کے نستایا تیار کیا تم چونکہ نس قائم مدن مسلسل جاری
সবাই কামিয়াব আকাত পোস্ট কিন্তু ধরে দেন রাসূল কামিয়াব কোন সে শখস যদি ইউজ গুনিস্তান বোঝুত কি দপানস না রেডিও সু গাই দিকা ফর খাও জানাস গড অফ দি সুদেন আচরিন দি জামসিয়া দিয়াস আল্লাহ তাআলা করিম রাহম আল্লাহ তাআলা করিম রাহম আরশ সানান আজিজ নাম জওয়ান সিলেনা রাসূল বিয়ে গপত কি শাবাশ সুকুন বিয়ে সুকাইত কিতাব কে এস আই এস চি কিতাব চুরাল চি কিতাব মেডিকেল নন মেডিকেল চি কিতাব চি কই কি আলো মানে কলাস বড় যে হাই ফোন ই কে বোঝা কে কোরআন না কে কোরআন বোঝা ই কে দরুজ বোঝা আগর ছোড়ো মাহল কে এতবার বানো কি ইচ্ছে কার বোঝা ইচ্ছে মুসিকি বোঝা মসজিদ নবিয়স মজন চু তালিবে মাছা এমে চু কারণ মাছ হাই ফোন مسجد نبیس مزن کانس مزن ہیڈ فون یم سات ہیڈ فون انسان وچان یہ بوزان تلاوت یہ بوزان درس بخاری ات ہیڈ فون ہے تمت پن غلط آور ہے تمت پن کمبر تہ آور غلط گار شن استعمال کر ات موبائل مالین ماجن کرو گزارش اگر بچن تھی موبائل دین اصل گو تک بچ بچ دور اصل کر موبائل مگر موبائل دین سیٹ یت سیٹس تو یہ خرافات یہ خرافات یہ کیمرا چھ پنہ گھر بہت چھ پنس بسترس من بہت مگر چھ کیمرا کے ذریعے بیس بستر حالت آپ یہ چھا فائدہ کہ یہ نقصان شوزیم درین نقصان مسلمان ہی گو گرفتار مسلمان ہی گو گرفتار اینو کو بیا قزیم نقصان اجتماعی زندگی مدن گئی کمی اجتماعیت اس مدن گئی کمی سری مسلمان اس ہمسائے سن گسان یاس رشتہ دار سن اس گسان رشتہ دار سن اس گسان اتی سلام اتی کلام اتی دلاس مدار اس گسان مگر یہ موبائل ان کر اجتماعیت نہیں خطر اگر آج شکر سے رشتہ دار اس گوت والی اقال سمکن سے سچن دون بلکل گسان بلکہ سکت پر چھو خبر ہے باشا باشا والا موبائل کچھ کور کا چوڑور کا چوڑ گا تو موبائل سے بڑھا ہم اس خبر ہے یہ موبائل ان کر اجتماعیت خطر یہ موبائل چھو مال اس دیوان نیچو سمکن یہ موبائل چھو کوری دیوان ماجی سمکن یتس کور آسن ماجی رس تیر شفیق یتس نچو آسن مولیس ماجی تور فرما بردار اگر سو نیبر اوز گسن برنی تیم سوست ستن دون آئی یوان دکی سو ستی دی بھاگی ما مولیس ماجی سمکن مگر وانی آو یہ وابان وانی آو یہ توفان دبنا وال موبائل ہے چو بکر یک پڑن کام بکر یک پڑن کام بکر یک پڑن مولیس ستن کلام ماجی ستن کلام جو بیاک عظیم نقصان کہ اجتماعی اسمتن گئی کمی اور بیاخ جرائی من مدن گو ازاد جرم گئی زیاد کم ذریعہ شبا شبا یہ موبائل ایک ذریعہ گئی جرم جرم موبائل ایک ذریعہ گئی جرم جرم آج شو مسلمان چلاو فیس بک آج شو مسلمان چلاو واتس اپ آج شو مسلمان چلاو ڈیویٹر کس خدمتا چھو سے اسلام سے ان ذریعہ کرا یہ موبائل ایک عظیم وبال چھو اسلام سے یہ من صحیح کا چھا آسان کی بچو سے بروٹ فیس بک یا کونا چھو ان کے فیس بک حدیث دیا فیس بک کالوز انہا اللہ و انہا اللہ راجعون اور تو چھو کمتامت لکھمت یہ چھو بباریت موبائل اس اور تو چھو کمتامت لکھمت یہ مسیج کری دہان نفرن کار ورڈ رتنا دروگی حضور دروگی حضور اس کے تامت لکھمت دبان یہ دروگی حضور کری دہان نفرن کار ورڈ اگر نو کار ورڈ کرو آکھ کی بلیاکتی کا جمس اگر نو کار ورڈ کرو تیل چھولان نس انہا اللہ و انہا اللہ راجعون اگر میں فارورڈ کرو ترین دون مزید چا موت ترین دون مزید چا موت میں کرنا فارورڈ کی میں کرنا ریتے مگر اگر یہ ترین دون مزید موت چی نوست ریت اس میں سیا جاؤ مگر آج کل چو کیوں تو کیا اس مسلمان ان کو مگیر آؤ مسلمان چو خوف مسلمان چو عقیدے چو مقلات وہ ممکن چو اگر میں یہ دان نفرن فارورڈ کر خبر میں مائی ترین دون بعد یہ چو کبھان بیچ وان کلام چون فیس بک اس پڑھن شیخ مزن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح فرمایا منکر تمام کو نے ہاں اس کو فارورڈ کیجئے اللہ آپ کو مدد کرے
ییلی ژ کانہہ کلام فارورڈ کرس تک کر تحقیق اگر چانس ات فارورڈ کلمتس پہ کس عمل کر پتہ سو غلط گنا تم شاباش گنا تمس یہ بھی کلام فارورڈ آسے جرم کرنا موبائل پہ جا اور بیاکھ موبائل صدر گئے فضول خرچے تھی جا بیاکھ نقصان یتس کال اس گھر لینڈ لائن لینڈ لائن کرانا گھر خاندار بل دی آج اگر میس عزیزس ستمہ ہندس بچس واٹس ایپ تتمہ ہندس بچس فیس بک تیم پان بچی شیم بچی واٹس ایپ تو فیس بک تم کیا کرن فیس بک چلانے خطر انٹرنیٹ پیک تی ہاں ون جیو آفر ول مفت دل جیو دفر ول مفت دل سکیم تر دن ہاتھن زن دمو ٹور ہاتھ ٹوتھی ڈاک تھی جن میون عزیز گھ شخ جن مینس نوجوان خیال یہ فائدہ یہ نقصان تمہن چیزن کنان یم آفس یم ممبا یم مرکز سہ مسلمان غیر مسلم یم موبائل ذریعہ کر پن ایمان تباہ تو برباد یم موبائل ذریعہ کور دہم تراب روکن تراب عظیم نقصان سنن ابن ماجہ کتاب الفتن علامہ البانی صاحب کرن بیان حدیث مبارک جو صحیح حضرت صوبان کرن بیان رضی اللہ تعالی کہ فرمو محمد رسول اللہ فرمو لعلمن اقوام یاتون یوم القیامت بحسنات دبن کچھ زان بن یوم تمر اقو یت قوم اس پر حسنات یعنی نیک عمل آسن دہاما کس پہاڑ اس برابر پہاڑس برابر تم نیک عمل یاد تھو فیجعلہ اللہ ہباء منثورا یہند ات عمل بنائے وڑون غلط رب کائنات یہ کس جماعت یہ کس قوم حضرت صوبان زبین صرف ہم لنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کس جماعت اس کا دیہ گا اس کرتی ہم صرف بیان کو جماعت گئی یہ عمل برباد کر رب کائنات یہند تحجد یہند نفل یہند فرض یہند روز یہند زکات یہند حج ہبا منصورہ کی شکل من تبدیل کر رب کائنات یہ کس از تعاون زدیم تو بد نصیب جماعت یا رسول اللہ محمد یا رب فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اما انہم من اخوانکو و من جلدتکو یسی قوم یسی جماعت ہم تہدی کو نماز تہدی کو یاخذون من الليل كما تاخذون ان جرات تے پڑ گزارا ان پڑن تو چھو گزارا یہ من دی شبات تے پڑی وے پڑن تو چھو یوا مگر ولا جنہم مگر یت قوم چھو اخ بد صفات اذا خلو یلیم یقتئی تے تنہائی چ اختیار کر یلی قوم علق چھو کنجے کمرہ سمزن یا تھنی غرفہ سمزن بہا حلو بما حارم اللہ یم چ حرام کامن ہند ارتکاب کر یم چ حرام کامن ہند ارتکاب کر مال چ شخ ماج چ شخ مے چ پن شور تے اولاد کرن پریپریشن ہے مگر تم چ چ گڈ نتی دی بو بابا اس تم چ پریپریشن کرن کے تم چ یت پڑن نی تم چ یت پڑن وچن حرام تم چ یت پڑن وچن اوریونیت یوٹیوب کھولو تو اوریونیت گوگل کھولو تو اوریونیت اور امچ کمانڈ چا مسلمان نہ تم غیر مسلم نہ چاباش محمد یا رب فرم صلی اللہ علیہ وسلم اخر زمان بعد یوتی اخر زمان نزدیک بعد صبح اس مومن شام اس کیا ہے شام اس کر پھر شام اس چگی مومن شام اس اس قبر اس مومن یوتی صبح اس کیا ہے سوچے کی کیا پتا چھو مر چٹکی چھ اولادن کرمس گوبرن کرم چٹکی اندر کی بات یہ کیا چھو موبائل پر نشان یہ کیا چھ انٹرنیٹ پر نشان اگر نو کنے علا قسمتن کورے چھکے یہ سون عزیز یہ سون گوبر چاہسن دیوارن تو دسندن چلاون انٹرنیٹ یہ بخاری کر ڈاؤنلوڈ دیا یہ قرآن مجھے بوزان یہ رس بائبل آنگن مجھے اصل قرآن بوزان بوزان پاکا یہ سوری اللہ تعالیٰ سن حرام کرتا چیز آسا نشان چھو موبائل اس بقصار چھو موبائل اس بقصار
بزر باشو دا کی چھ موغلی چیز مگر یم تو بابا یت کرو پای ہس یہ چھ نو جوان یولدان اچن کی یہ چھ لری کی اچن اے یت موبائل اس پڑن چاک عظیم گناہ گتن چھ بوند باجی یت وراچ بوند باجی گو کہ گھر مار مستورات چھ کر واپس دابا گھر مار مستورات چھ کر خلاف چھ چیک ان فیس بک اس پر اس پوچھا ہاں فیس بک اس پر اس دربار چھ کران فون پر اس دربار کران پیس یتھی کال کال مکل پگہ چھ ونن مالس مے تہ پوس مے چھ موبائل سے چارج اگر نہیں مول چھ پوس دیوان تو چھ چور کرن چور کرن تو چھ اس وسانی تیار کیو یمس کو نی چیز نہ جاش اگر نہ تیمس نہ مکمل کا سگہ چھ کرن شاباش سو چھ کرن سو ایکس طالب علم اس میرا ہونا شراب چن کھ تو پوس کے اور یہ دس اس فیکٹ یہ ریالٹی ایکس طالب علم اس میرا ہونا شراب چن خطر پوس کے چور کرن کرن کوشش تت گو کامیاب مگر نشو زبردست دبن امس لڑکا یوت نش امس لڑکن چھ نشس یوت نال ملمت دبن یہ چھ ووتمت کال کال ام چھ کھون پالش کرم کمرس مس سوئی چھ راتس کھان بوٹ پالش یم زن سان حضرات چھ بوٹن کرن پالش سوئی پالش اس کھان راتس یہ کم چیز مسلمان نش چھ گسان چھ بغلان یت موبائل اس پرن چھ عظیم نشاز سانن کورن تہ سانن ہمشہرن تہ سانن ماجن یمن کورن یمن ہمشیر یمن ماجن کرو گزارش بالخصوص مالس ماج کرو گزارش پنن اولادن ہے تو صاحب چاونت پنس گبرس پانس من دان شکر موبائل چاونت پنس گبرس پانس تران شکر موبائل مگر چون گوب چھ چی مترالن پنان ساسن موبائل چا پرستہ تی مزاج پنان ساسن موبائل کا تو اچ اگر ماج چھ دتمت پنن کور دون ہتن یا پانس ہتن موبائل شام فون اچن گھر ہات موبائل چھ 15,000 روپے یور یہ مو چائے نس بچی ونن کی چھ کتے مت موبائل اس ونو کی موبائل چھ نقصان ہی نقصان میں نے کول کیم دیت یہ موبائل میں نے کول کیم دیت فون چھ کتے دا تحقیق مگر نا ایم ساتن چھ مول مول پنے بچہ دا پانا ماشاءاللہ میں چھ نیت کو موبائل چالا ایم چھ تمہ کال فاس نام چھ موبائل آلا یہ 15,000 سبحان اللہ یہ چالا مگر مالی چن خبر ایم چاسا یہ چور کرمس مالی چن خبر ایم چاسا یہ چور کرمس حافظ سلام الدین چو لیکن پنی کتاب اندر تربیت اولاد اسمس دبا ایک ساتن کر ایک بچن چور شرعی عدالت اسمس دیو ججن فوست دی چور چکیو دبا چور اس کیا چاڑے چور چکیو آت دبا ایم ساتن شرعی عدالت اسمس دن فوست دو کہ چور چکیو آت چور چ پکنان نات چاڑے دبن ایم سای موج پرتی ماج شفقت آئی وین انا آئی نکر ماج شفقت آئی وین سوچی جاجے دبن میتوی کم نیچو یا ایم سمت چیر دو آتی مگر نیچی دیس جاجے سکر دبن جاج سو آک آرز آس چون دبن اس کیا یہ چون سزا چون ماب رسل بولتی دبن اس منا چون پرن سزا ماب کرنا منا چون پرن سزا ماب کرنا جاج سو بچوز دبن کی مین آتا چاکنا بروٹ میرے ہاتھ کاٹنے سے پہلے تیری پہلے میری ماں کی زبان کو کاٹا جائے گوڑ سکیو جیسے میں نے ماں جنسی ہوں بس کیس بس یہ گئی مین سوئی موش جن میں لکچار سور کر امچن میں زندی ہوں مدیشی گونا امچن میں زندی ہوں مدیشی گونا اگر میں آت سور کر بڑیت اچھے سب مین شباش اس بوز ہنستان حقوق والی نے نہیں ہوتے اسونی تو یوتن ون اسلام بدل والے دین احسانا مولس ماج بڑن چ ذمہ داری اولادن سربیت حال اللہ نے ابن قیم کرن بیان رحمت اللہ تعالی علیہ دبل قیامت کی رایت مولس کھڑا کرن نیچ مست کھڑا کرن سوال کی مس بس گڑا شاباش سوال کس نیچ مس مولس ماج مون تھا کرن شیخ الاسلام علامہ ابن قیم کرن بیان دبل نیچ مس پرست روٹ من مولس کا رب کائنات دبس نیچ مس کرتا صحیح تربیت کرن ساتن کیا دی ہو جواب ناز ارش مجید کیا تو میں اس نے جو چالا ایم زت میں تار دو ہزار نو پر یہاں پر احساس ہو گیا اور میں ہوں مستگی یہ غیر شرعی یمزن کام جو موبائل پر گسا یہ جو بیا کا عظیم نقصان ایم نش چت میں بچنے چ ضرور اور دیکھا یہ مسلمان فون پر جو گفتگو کرا یہ مسلمان فون پر جو گفتگو کرا یت موبائل پر جو اوتر دے
Yet mobile is currently ordered there. Ustam Shaksa, now Hamon, Ustam Shaksa to be a because them to him mobile too. So Gar Shahi Harakat Kurus, yet Islam to Yat of Yaman. Under Kamusaman Gar Shahi Harakat Kurus. Yet mobile is for other than mobile, I say Gar Shahi Harakat Lesanakin. Yaraka Lesanakin, other than mobile. مگر اس کو موبائل اس غلط استعمال موبائل اس پڑھن چیز کرن شام اس غلط گفتگو حرام گفتگو فاحش گفتگو بدکاری اس گفتگو رب کائنات کو ربیان ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید عرش مجید ایک آگن ان بندس دمنس یہ چاہنی زی مزن چنی اران تا چنی کے حبان قرمت مقرر حضرت اللہ یہ چاہنی زی مزن نیرے پنی زی مدن کا رت آداب تو رت اخلاق پنی زی ستن سنبھال زبان کے حفاظت سنی کستان مولی سے پارن پنی زی کری اوراچ کیا زی موبائل پر گست مسلمان غلط گفتگو کے کارن کے اور ام ستن چوار یا گرگ مت برباد ام ستن چوار یا گرگ مت برباد وہ ام چو مسئل یت موبائل پر ام چو غوبت تک اثر واریا زیادہ موبائل بیاخ مقصان چو موبائل پر ام چو غوبت تک اثر واریا زیادہ مسئل اک شخص چو بیش شخص رلاون فون سری تجو دیا اک شخص چو بیش شخص رلاون فون یہ شخص چے میں سوانا مثلا کہ وہ فاروق احمد اس ہوتا سو فاروق احمد کی تو دیکھے بار سو کہ چو سچا صحیح کہ چو جدا یو چ یہ شخص اس فون کر رہا ایم ایس چو فاروق احمد اس ہوتا چاس چو لاور ترا ہو شخص وانی ہے فاروق احمد اس صحیح کہ سو شخص چو وانی ہے فاروق احمد ہے تے میں کو میسج نہیں پتن گلا یہ شخص کی میں بولتا ہوں شاباش فاروق احمد سے فاروق احمد سے ہمیں شخص ہو جا تعلقات ہاں گویا ایم سے نچ رشتہ پر گل چھ رسم نو چھ یہ ہوئی فاروق احمد چھ بات ایم سے وان گل سچ چھ مطلب پاس آتا لڑے سا اتمانی آئیے دبا یہ میں نا گون دبا اس چھ شہادت کیا شاباش شہادت چھ موبر کار کاری دھاویا یک موبر چھ وارن دوسا یک کرتو ہنا پرہیز دوئی ایم استعمال بنائی اروت ایم استعمال کری اروت ظلم کرتا ہے اس کامیاب حضرت اللہ جل شان ہو جل دکھو بے چن والی اسباب سے شاوت پرست بڑا بار عظیم نقصان اس کو سے شاوت پرست لڑکی سے دنیا ضرورت چھ فونس پر بات کرنا چھ یہ چلا کر یہ خان مزن چھ عجیب طوفان ہے یتی دون بوتن انگیجمنٹ نشین یت والا چھ مشن خبر کی جوڑا کیا چھ وانا دمن ساتن دون بوتن نشین چھ گسان انگیجمنٹ دمن تھاپی منترا ہو کوشر اصطلاح دپن آج کور تھپ ترا نالس ترا سکن دامس ترا پہ چھ پیالس ترا بیاکھ نو رسما دپن پیالس ترا اگر آج زا اردہ سن پیالہ چلن مے باسن زا زلس من دوست بالٹی نس ترا تیس پر وین ترا پیالس مگر وچو معاملہ کیا چھ ون چھ نکاح گس نہیں ون چھ نکاح گس نہیں کور مول چھ دپن گوبر مولس میانے کور سوزو ہاں میانے کور شہوت پرستی نکاح پر موبائل کور ہوا بیاکھ طوفان اور بیاکھ سبب ایمان اندر کمزوری اگر ایمان تازہ آشا اگر ایمان مکمل آشا اگر ایمان مضبوط آشا موبائل غلط استعمال گھان بیچوالی مسلمان نادنی اندر غفلت اس اندر تمن چھ دلن مس فساد تمن چھ بر صحبت بیچ بے پردگی والی زیادہ نسان تکیز یل یم چیز میسر آسن یل یم چیز ماحول اس مزا عام آسن تیل چھن ممکن کی کہ موبائل اس کیا کسی استعمال اس کرو بیان کی ربن فرمو ان قد شعب بیکار اللہ تعالیٰ سے پکڑ جو واریہ مضبوط ات موبائل اس کی صحیح استعمال ضرور کر تو ہیت اس کامیاب حضرت اللہ جل شان ہو جل دکر ہو اور بیاخ یہ چھ کائنات کس مسلمان ہے سوگر اس آزادی سوگو انٹرنیٹ کس معاملے سے بروٹ کالے چل انٹرنیٹ لیپ ٹاپ نہیں ہوتا تو کمپیوٹر نہیں ہوتا مگر وقت کو تو ٹیکنالوجی کو تو یہ موبائل مانے گو اتس کتن پور دنیا چھو اتس کتن چاس بچوس پنی گاری بہت پور دنیا سے ان لیے میں چھو پور دنیا سے متعلق خبر گسان یہ موبائل سے مزمون کیا چھو پور دنیا سے مزمون کیا چھو گسان مگر انکوتر چھو شرط کہ انٹرنیٹ گشان
انٹرنیٹ یوتھ چون انٹرنیٹ اس پرن چ باز اوقات مزن تم پائشات تے منکرات یم اکس انسان سن ایمان چ کرن تباہ تو برباد یہ سوشل میڈیا سا غلط بابا سوشل میڈیا چا غلط تصور سوشل میڈیا ورے چین آج کا تلز یت مسجد مزن یہ تے افراد نباسن الا کہ بزرگ آسن تم یمن موبائل چلنا سا باقین آسن چلن موبائل سری موبائل یوت نہ بلکہ تم ترین ترین رتن پڑھ انٹرنیٹ بیک ٹھیک چلو تک مے گی فوائد تھی بیان چلو مگر استعمال کرو انٹرنیٹ کرو استعمال انٹرنیٹ پڑھ کر بخاری شریف ڈاؤن لوڈ ماں مسلم ترمذی نسائی ابن ماجہ قرآن شروع استاد درس یم تقاریر یم کرو ڈاؤن لوڈ بوجھو پن گھر مز بوجھو گھر وی بوزن نت کیا ڈاؤن لوڈ اگر کنچ ریکارڈ بوزمت نماز مزہ بوزان ٹھیک حالت آ امام صبح حق کہ سون ہاں مختلف کہ پانے کرو سفر سب کرو مکمل سب کرو درست.